بعض اوقات جب یہ تکبر کی بات ہوتی ہے نا تو دلوں میں خیال ہی آتا ہے یہ پیسے والے تکبر کرتے ہیں، ہم تو غریب لوگ ہیں، ہم کہاں تکبر کرتے ہیں۔ یہ بھی بڑی غلط فہمی ہے۔ تکبر کے علماء نے 8 ریزن لکھے ہیں۔ تکبر علم کی وجہ سے بھی آتا ہے، تکبر عبادت کی وجہ سے بھی آتا ہے، مال کی باری تو تیسرے نمبر پہ آتی ہے، تکبر اقتدار کی وجہ سے بھی آتا ہے، تکبر خوبصورتی کی وجہ سے بھی آتا ہے، تکبر طاقت کی وجہ سے بھی آتا ہے۔ اب علم سے کیسے تکبر آتا ہے؟ کسی بندے نے دنیاوی علم حاصل کر لیا یا دینی، علماء بھی بن گئے، جی میرے مذہبی بھائی بیٹھے ہیں ادب کے ساتھ، کیونکہ علماء نے کتابوں میں لکھا کہ اگر آپ دینی علم بھی سیکھ گئے اور اس کے بعد دوسروں کو حقیر سمجھنے لگے کہ ان کو تو آتا ہی کچھ نہیں، مجھے اتنا کچھ آتا ہے، تو یہ بھی تو تکبر ہے نا۔ علم اس لیے نہ سیکھو کہ لوگوں کو حقیر جاننے لگ جاؤ، اس لیے سیکھو کہ لوگوں کو بلا کر علم دین سکھائیں گے۔ علم بھی تکبر لاتا ہے۔ عبادت تکبر کیسے لاتی ہے؟ کوئی بندہ 5 ٹائم کا نمازی بن جائے، قرآن پڑھنے لگ جائے، پھر کہے دیکھو لوگ تو کچھ بھی نہیں کرتے، یہ تو جمعے کی نماز نہیں پڑھتا، میں تہجد بھی پڑھتا ہوں۔ تو یہی تو تکبر ہے کہ آپ نماز پڑھ کے دوسروں کو حقیر سمجھنے لگے، کیا پتا اس کی کون سی نیکی اللہ کو پسند آ جائے۔ کسی کو حقیر نہیں سمجھنا ہے۔ ایک بار سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے بیٹے کے ساتھ ایک سفر پر جا رہے تھے، ایک سرائے خانے پر رکے، دونوں باپ بیٹے سو گئے، پورا قافلہ بھی تھا، سب سو گئے۔ تہجد میں باپ بیٹے اٹھے اور نماز تہجد ادا کی، بات بڑی کمال کی ہے۔ تہجد پڑھنے کے بعد بیٹا کہتا ہے ابا جان یہ کیسے لوگ ہیں، سارے ہی سوئے ہوئے، کوئی نہیں اٹھا تہجد کے لیے۔ والد صاحب نے جو بیٹے کو جملہ کہا نا، اللہ کرے دل میں اتر جائے، کہتے بیٹا تو بھی سویا رہتا تو بہتر ہی تھا۔ آئی سمجھ میں بات؟ بیٹا تو بھی سویا رہتا تو ٹھیک تھا، تہجد پڑھ لی، اب تجھے سارے حقیر لگنے لگ گئے، اس سے بہتر تو بھی سویا رہتا تو ٹھیک تھا۔ عبادت کرو، روزے رکھو، حج کرو، نمازیں پڑھو، مگر دوسروں کو حقیر نہ سمجھو۔ مجھے کیا معلوم میری ساری عبادتیں کہیں منہ پہ نہ مار دی جائیں۔ ڈرتے رہو، اللہ جو کیا قبول کر لے۔ مالک ناقص ہوں، کمزور ہوں، جیسی ٹوٹی پھوٹی ہے، تیری شان کے لائق نہیں، یہ ٹوٹے سجدے تو نے ہی قبول کرنے ہیں۔ تھوڑے سجدے کر کے پھولے نہیں سماتے، حاجی صاحب، نمازی صاحب، سخی صاحب جاتے ہیں۔ نہ کرو ایسا۔